لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، حسین کا غم منانے والو، حسین تم کو بلا رہے، حسین حسین کا غم منانے والو، حسین تم کو بلا رہے سنو سنو اے زمانے والو، سنو سنو اے زمانے والو، حسین تم کو بلا رہے، حسین حسین کا غم منانے والو، حسین تم کو بلا رہے ہیں، یہی تو ہے انتظار مہدی، صدائے حل من کا ہے یہ مطلب، صدائے حل من کا ہے یہ مطلب، وفائے عباس میں بنو تم محافظان مزار زینا، محافظان مزار زینا، وفا کا پرچم اٹھانے والو، وفا کا پرچم اٹھانے والو، عظیم ہر تھا کہ جس نے آخر حسین پر جان اپنی دی ہے، حسین پر جان اپنی دی ہے، کبھی یہ سوچا ہے ذاکروں نے، کبھی یہ آواز بھی سنی ہے، کبھی یہ آواز بھی سنی ہے، ذکر حر کا سنانے والو، ذکر حر کا سنانے والو، حسین تم کو بلا رہے، حسین حسین کا غم منانے والو، حسین تم کو بلا رہے ہیں، جو خیبر وقت میں لڑو گے تو کربلا سے نہ ہوگی دوری، تو کربلا سے نہ ہوگی دوری، جہاں بھی مظلوم پس رہے ہیں وہاں پہ امداد ہے ضروری، وہاں پہ امداد ہے ضروری، علی کے نعرے لگانے والو، علی کے نعرے لگانے والو، حسین تم کو بلا رہے، حسین حسین کا غم منانے والو، حسین تم کو بلا رہے ہیں، یہی تو مقصود کربلا ہے، امتحان وفا یہی ہے، امتحان وفا یہی ہے، مل چکے تم کو سب وسائل مگر ارادے میں کچھ کمی ہے، مگر ارادے میں کچھ کمی ہے، سیارتوں پہ نہ جانے والو، سیارتوں پہ نہ جانے والو، حسین تم کو بلا رہے، حسین حسین کا غم منانے والو، حسین تم کو بلا رہے ہیں، جو ابن زہرا پہ جان دیں گے انہیں کے ہوں گے بڑے مقدر، انہیں کے ہوں گے بڑے مقدر، زہیر خین آئیں گے یقیناً، ہے زوجان آگے بڑھ کر، کہاں ہے زوجان آگے بڑھ کر، چلو چلو اے زمانے والو، چلو چلو اے زمانے والو، حسین تم کو بلا رہے، حسین حسین کا غم منانے والو، حسین تم کو بلا رہے صدا لگائے، وہ اپنا کردار بھی دکھائے، وہ اپنا کردار بھی دکھائے، امام مہدی کے ہیں جو ناصر،
حبیب ابن مظاہر آئے، حبیب ابن مظاہر آئے، دوستی کو نبھانے والو، دوستی کو نبھانے والو، حسین تم کو بلا ہے، حسین حسین غم منانے والو، حسین تم کو بلا رہے ہیں، یہی تو پیغام کربلا ہے، ہے نصرتوں کا سوال لازم، ہے نصرتوں کا سوال لازم، ناصروں کے لیے رہا شرستے حلال لازم، ہمیں شرستے حلال لازم، حلال روزی کمانے والو، حلال روزی کمانے والو، حسین تم کو بلا ہے، حسین حسین غم منانے والو، حسین تم کو بلا رہے ہیں، نماز کو چھوڑ دینے والو، امام کا سامنا کرو گے، امام کا سامنا کرو گے، عمل کے بارے میں کیا کہو گے، حسین کو کیا جواب دو گے، حسین کو کیا جواب دو گے، بنا کی محفل سجانے والو، بنا کی محفل سجانے والو، حسین تم کو بلا ہے، حسین حسین غم منانے والو، حسین تم کو بلا رہے ہیں، گھرا ہوا ہے جو لشکروں میں، امام دوراں بلا رہا ہے، امام دوراں بلا رہا ہے، سنا ہے جب سے یہ استغاثہ، صغیر جھولے سے گر گیا ہے، صغیر جھولے سے گر گیا ہے، تیر پر مسکرانے والو، تیر پر مسکرانے والو، حسین تم کو بلا ہے، حسین حسین غم منانے والو، حسین تم کو بلا رہے ہیں، معاشرے میں مدد کرو تم، یتیم مظلوم مر رہا ہے، یتیم مظلوم مر رہا ہے، عمر بصیرت کی آنکھ کھولو، یہیں کہیں پر بھی کربلا ہے، یہیں کہیں پر بھی کربلا ہے، جلوس و مجلس میں جانے والو، جلوس و مجلس میں جانے والو، حسین تم کو بلا ہے، حسین حسین